अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज है आपका लेक्चर नंबर 15 और हम करेंगे आपकी किताब का सबक नंबर 2 जो कि है नात। नात करने से पहले सबसे पहले हम देखेंगे इसके कुछ नए अल्फाज के मायने, और आप चाहें तो यही अल्फाज के मायने लिख सकते हैं और चाहें तो किताब के पीछे दिए गई जो फरहंग है उसमें से नात के दिए गए अल्फाज के मायने कॉपी पे लिख सकते हैं। सबसे पहला लफ्ज़ है दरगुजर। दरगुजर के मायने होते हैं माफ़ करना, बदअंदेश बुरा चाहने वाला, मलजा जाए पनाह पनाह देने वाली जगह जाए पनाह, मावा ठिकाना, काया हालत, कुंदन खालिस सोना, नुस्ख़ा कीमिया से मुराद इस नात के अकॉर्डिंग अगर आप देखते हैं तो वो है कुरान पाक। ठीक है, वैसे इसका लफ्ज़ी मायने होता है सोना बनाने का तरीका, यानी कुरान पाक जो है वो एक ऐसी अल्लाह ताला की आसमानी किताब है जिसमें क़यामत तक के लिए हर मसले हर परेशानी का हल मौजूद है। तो यहाँ नुस्ख़ा कीमिया से के मायने जो हैं वो आपने कुरान पाक लिखने हैं। बेड़ा कश्ती को कहते हैं। कर्न कर्नों से ये लफ्ज़ है, आपको नात में मिलेगा लफ्ज़ कर्नों। कर्न यहाँ पर उसका वाहिद लिखा हुआ है, कर्न सदियों ज़मानों से, ज़माना या सदी, लेकिन आपने कर्नों लिख के उसका मायने ज़माने लिखना है, ज़माने या सदियाँ। ज़ेर और ज़बर। ज़ेर और ज़बर का मायने होता है तहो बाला करना। शीर और शक्कर। शीर जो मीठा होता है, शक्कर से मुराद गुड़ की जो बनी होती है शक्कर, तो यहाँ शीर और शक्कर से मुराद उनके दरमियान खूब दोस्ती करवाना है, लेकिन यहाँ आपने शीर और शक्कर मीठा ही इसका मायने लिखना है, यानी शीर मीठा और शक्कर गुड़ से बना हुआ। मसे खाम। मसे खाम कहते हैं कच्चा तांबा, यानी कि जब कान से निकाला जाता है तांबा तो वो उसका जो रॉ शक्ल होती है उसको कहते हैं कच्चा तांबा, मसे खाम। लक़ब होता है वो नाम जो किसी खूबी की वजह से मशहूर हो जाए। ज़ईफ़ों बूढ़ों या बुज़ुर्गों। मौला कहते हैं मालिक या आका को। ख़ताकार गलती करने वाला। मफासिद झगड़े। कबाइल कबीले की जमा है। हेरा से मुराद है गारे हिरा। जुहुल जहालत, इसे जुहुल पढ़ते हैं, जुहुल जहालत को कहते हैं। और आखिर में आखिरी लफ्ज़ है आपका मौजे बला, यानी कि मुसीबतों की कसरत। यहाँ अगर लफ्ज़ी अलग अलग बताऊँ, मौज कहते हैं वैसे लहर को, बला मुसीबत, यानी ऐसी लहर आई जो मुसीबतों से भरी हुई थी। तो यहाँ इसका पूरे का मीनिंग आप जो लिखेंगे वो होगा मुसीबतों की कसरत। आगे चलने से पहले आपको थोड़ा सा नात के बारे पहले हाँ चलें नात पढ़ते हैं। वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाला, मुरादें गरीबों की बर लाने वाला, मुसीबत में गैरों के काम आने वाला, वो अपने पराये का गम खाने वाला, फ़कीरों का मलजा, ज़ईफ़ों का मावा, यतीमों का वाली, ग़ुलामों का मौला। ख़ताकार से दरगुजर करने वाला, बदअंदेश के दिल में घर करने वाला, मफासिद का ज़ेर ज़बर करने वाला, कबाइल को शीरो शक्कर करने वाला, उतरकर हिरा से सुए कौम आया और एक नुस्ख़ाए कीमिया साथ लाया। मसे खाम को जिसने कुंदन बनाया, खरा और खोटा अलग कर दिखाया। अरब जिस पे कर्नों से था जुहुल छाया, पलट दी बसे कान में उसकी काया। रहा डरना बेड़े को मौजे बला का, इधर से उधर फिर गया रुख हवा का। ये खूबसूरत सी नात और ये लिखी है ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली ने। बेटा अभी तक आपने शेर पढ़े हैं, बंद पढ़ा है, और अब ये जो आपने देखी है, देखो आप ये 6 मिसरों से मिलकर एक इसका बंद बनता है। इस 6 मिसरों वाले बंद को हम मुसद्दस कहते हैं। मुसद्दस पे जाने से पहले मैं आपको थोड़ा सा ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली के बारे में बताना चाहूँगी। ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली एक बहुत बड़े शायर थे। आपको पता है कि पहले ये होता था कि सिर्फ इंग्लिश में, अंग्रेज़ी में नज़में लिखी जाती थी, पोएम्स होती थी टाइटल के साथ, उन्वान के साथ। उर्दू में कोई नज़्म लिखने का तसव्वुर ही नहीं होता था। फिर ये हुआ कि सर सैयद अहमद ख़ान के बारे में आपने सुना होगा। उन्होंने मुसलमानों में तालीम का जज्बा पैदा किया था कि उन्हें तालीम हासिल करनी है, तालीम के बगैर तो वो कुछ भी नहीं कर सकते। तो सर सैयद अहमद ख़ान ने
جو تھا وہ خواجہ الطاف حسین حالی کو اس بات پہ آمادہ کیا، ان سے کہا کہ آپ شاعری لکھیں، آپ نظمیں لکھیں اور نظموں کے ذریعے لوگوں میں تعلیم کا احساس دلائیں، انہیں دین کا احساس دلائیں، انہیں دین سے قریب کریں۔ تو پھر یہ ہوا تھا کہ سر سید احمد خان کی فرمائش پر الطاف حسین حالی نے نظمیں لکھنا شروع کی تھیں، اور ان کی سب سے پہلی جو نظم تھی آپ کو پتہ ہے اس کا نام تھا مسدس مد و جزر اسلام، یعنی اسلام کا عروج اور اسلام کا زوال، یعنی اسلام کیسے مسلمانوں نے ترقی کی، خوب عروج حاصل کیا، بلندی پہ گئے، اور پھر کس طرح وہ زوال کی طرف بھی آئے، یعنی جب انہوں نے کچھ غلطیاں کی، دین سے دور ہوئے، تو پھر زوال کا شکار بھی ہوئے۔ تو انہوں نے ہی سب سے پہلے یہ مسدس لکھی تھی، یعنی 6 مصروں والی نظم۔ ٹھیک ہے، اب تھوڑا سا آپ کو بتاتی ہوں میں، یہاں پہ دیکھو شعر، بند اور مسدس۔ شعر آپ نے سب سے پہلے ہم نے یاد ہے دعا پڑھی تھی، تو وہ 2 مصروں یعنی 2 لائنوں پہ مشتمل تھی نظم، 2 لائنوں کا ایک شعر بنتا تھا، تو شعر جو ہے وہ 2 لائنوں سے مل کر بنتا ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے بند۔ بند جو ہے وہ 4 مصروں کا بھی ہوتا ہے اور 5 مصروں کا بھی ہوتا ہے۔ جو 5 مصروں کا ہوتا ہے اس کو مخمس بھی کہتے ہیں، اور اس کو بند بھی کہتے ہیں۔ جو 4 مصروں کا ہو بند بھی کہتے ہیں اور قطع بھی کہتے ہیں، کاف توئیں عین ہے، قطع۔ ٹھیک ہے، اور آج جو ہم کریں گے وہ ہے مسدس، یعنی کہ جو 6 مصروں پر مشتمل ہو۔ اس کے علاوہ ایک 3 مصروں کی بھی ہوتی ہے۔ آپ تو پزل ہو جاؤ گی، کیا ہو گیا آج مس کو اتنا کچھ ایک ساتھ بتائی جا رہی ہیں، لیکن ہم گاہے بگاہے آہستہ آہستہ آگے بھی یہ چیزیں کرتے رہیں گے ریپیٹ، تاکہ ہمیں یاد ہو جائیں۔ ایک ہوتے 3 مصرے، جیسے شعر میں 2 مصرے ہیں، تو جو 3 مصروں کی ہوتی ہے اسے مثلث کہتے ہیں۔ مثلث ویسے ٹرائنگل کو کہتے ہیں، اس کے 3 کارنرز ہوتے ہیں نا، تو جو 3 مصروں پہ مشتمل شعر ہوتا ہے اس کو مثلث کہا جاتا ہے، اور جو 4 پہ ہوتا ہے انہیں بند یا قطع بھی کہتے ہیں، اور جو 5 کا ہوتا ہے وہ مخمس ہوتا ہے، اور جو ہم کر رہے ہیں مسدس وہ ہے 6 مصروں پہ مشتمل۔ چلیں جی، بہت زیادہ ہو گیا ہے نا، ٹیچر آج پتہ نہیں کیوں اتنا سارا پڑھائے جا رہی ہیں۔ چلیں پہلا آج ہم بند، جو اس کی پہلی مسدس ہے اس کو پڑھتے ہیں، اور اس کو سمجھتے ہیں کہ اس میں خواجہ الطاف حسین حالی کیا کہہ رہے ہیں۔ وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا، مرادیں غریبوں کی بر لانے والا۔ اب یہاں پہ نبیوں میں رحمت لقب کس کا تھا؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ پھر مرادیں غریبوں کی بر لانا یعنی مراد پوری کرنا۔ مصیبت میں غیروں کے کام آنے والا، وہ اپنے پرائے کا غم کھانے والا، یعنی اپنا ہو یا پرایا ہر ایک کی مصیبت میں اس کے کام آتے تھے۔ فقیروں کا ملجا، ضعیفوں کا ماوا، یتیموں کا والی، غلاموں کا مولا۔ یعنی اس مسدس میں خواجہ الطاف حسین حالی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف بیان کر رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے دنیا میں تقریباً 1,24,000 انبیاء بھیجے، لیکن صرف آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی ہیں جن کو رحمت للعالمین کا لقب ملا ہے۔ آپ تمام جہانوں کے لیے رحمت بن کے تشریف لائے۔ آپ کی ذات وہ ہے جو نہ صرف غریب اور مصیبت زدہ لوگوں کا سہارا بنی، بلکہ مصیبت میں جس کو بھی آپ کی ضرورت ہوتی، چاہے وہ اپنا ہوتا یا پرایا، آپ اسے جانتے یا نہ جانتے مگر اس کی حاجت روائی ضرور فرماتے تھے۔ آپ نہ صرف اپنوں کے دکھ بانٹتے تھے بلکہ غیروں کے دکھ درد کو بھی محسوس کرتے تھے۔ وہ لوگ جن کا کوئی گھر نہ تھا، کوئی رہنے کا ٹھکانہ نہیں تھا، آپ نے ان کو بھی سہارا دیا۔ آپ بوڑھوں اور ضعیفوں کی مدد فرماتے۔ جن بچوں کے سر پہ باپ کا سایہ نہ تھا، آپ نے نہ صرف ان کے سر پہ ہاتھ رکھا بلکہ غلاموں کو بھی آزادی دلائی اور ان کے مالک اور آقا بنے۔ بیٹا اس کو آپ مزید اپنی سے بھی ڈیٹیل میں تفصیل سے بیان کر سکتے ہو، لیکن یہ ذہن میں رکھیے گا 6 مصروں کی ہے تو تفصیل سے آپ نے اس کو لکھنا ہے، اور یاد رکھیے گا آپ کی ہیڈنگز، اور پھر اسی طرح آپ نے لکھنا ہے نظم کا نام، شاعر کا نام، اور پھر آپ شروع کریں گے اس کی تشریح۔ آخر میں آپ کو گھر کا کام دکھا دیتی ہوں، مختصر سا ہے، زیادہ نہیں۔ نظم نعت کے مشکل الفاظ کے معنی آپ نے لکھنے ہیں، اور مسدس 1 کی تشریح کاپی پر اپنے الفاظ میں کرنی ہے۔ جو میں نے آپ کو شروع میں نئے الفاظ دکھائے تھے، یہی الفاظ آپ کے املا کے الفاظ ہیں، اور انہی کو چاہے آپ الفاظ معنی میں استعمال کر لیں، اور چاہیں تو بک کے پیچھے دی گئی فرہنگ سے
نعت کے الفاظ معنی لکھ لیں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ تھینک یو۔